بسم الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راج چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. نماز سے گناہ گرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بندہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے سارے گناہ لا کر اس کے سر اور کاندھوں پر رکھ دیے جاتے ہیں. جب بھی وہ رکوع اور سجدہ کرتا ہے تو وہ گناہ اس سے گرتے جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے سارے گناہ لا کر اس کے سر اور کاندھوں پر رکھ دیے جاتے ہیں. جب بھی وہ رکوع اور سجدہ کرتا ہے تو وہ گناہ اس سے گرتے جاتے ہیں. نماز سے گناہ گرتے ہیں. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ نماز کی پابندی کیا کریں، اور آپ دوستوں نے اللہ کے حضور توبہ استغفار کرتے رہنا ہے تاکہ کل قیامت کے دن کامیابی مل سکے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.